मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग भी कुरान मजीद की तिलावत इस अंदाज से कर सकें जिस तरह हुफ़्फ़ाज़ इकराम करते हैं, तो फिर ये वीडियो आप लोगों के लिए है। क्योंकि आज की वीडियो में हम कुरान मजीद के मुश्किल अल्फाज को पढ़ना सीख रहे हैं। अगर आप लोग कुरान मजीद के मुश्किल अल्फाज को पढ़ना सीख लेते हैं तो फिर आपके लिए कुरान मजीद की तिलावत करना इंतहाई आसान हो जाएगा। तो चले आए अपने सबक को शुरू करते हैं। सबसे पहले पारा का नाम और सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को आसानी के साथ तलाश कर सकें। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 15 सुबहानल्लज़ी और सूरा बनी इसराइल है जो कुरान मजीद की 17 नंबर की सूरा मुबारक है। और यहाँ पर आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, ये एक जैसे ही लफ्ज़ हैं और बाद लोग यहाँ पर भी गलती कर जाते हैं। तो आप लोगों ने इनको अदा करते हुए किसी किस्म की मिस्टेक नहीं करनी बल्कि इनको सही तरह से तिलावत करना है। कुल्लन नुमिद्दु, कुल्लन नुमिद्दु। यहाँ हमने काफ को लाम मुशद्दद के साथ और फिर लाम को नून मुशद्दद के साथ मिलाना है। काफ लाम पेश कुल, लाम नून दो ज़बर लन, नून मुशद्दद पर गुना करेंगे। कुल्लन, नून पेश नू, मीम दाल ज़ेर मिद, मीम दाल ज़ेर मिद दाल पेश दू, नुमिद्दु, कुल्लन नुमिद्दु, हाउलाई व हाउलाई। अब यहाँ पर दोनों लफ्ज़ एक ही जैसे हैं तो इन दोनों को अदा करते हुए किसी किस्म की गलती नहीं करनी। हाउलाई व हाउलाई मिन अताई रब्बिक। अब यहाँ पर आप लोग ये अलामत वक़फ़ देख रहे हैं, इस अलामत पर आप लोग हर सूरत वक़फ़ किया करें। मिन अताई रब्बिक वमा कान अताउ रब्बिका महज़ूरा। यहाँ पर आप लोग सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 23 को देख रहे हैं, इसको पढ़ना सीखेंगे। फला तक़ुल लहुमा, फला तक़ुल लहुमा। यहाँ पर हमने लाम साकिन को छोड़ देना है, लाम मुशद्दद को अदा करना है। क़ाफ लाम पेश कुल, लाम ज़बर ला, फला तक़ुल ला, हा पेश हु, मीम अलिफ मद ज़बर मा, फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा, उफ़्फ़िन। यहाँ फ़ा को वाव मुशद्दद के साथ मिलाएंगे तो इस तरह से अदा करेंगे। उफ़्फ़िन, उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा, वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल्ली, जनाहज़्ज़ुल्ली मिनर रहमति वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये दुआ वालिदैन के लिए है। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। इस दुआ को कसरत के साथ ज़रूर अपने वालिदैन के लिए पढ़ा करें। वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अब यहाँ पर आप लोग सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 26 को देख रहे हैं। यहाँ पर भी ये जो अल्फाज देख रहे हैं, इन अल्फाज को अक्सर लोग मजहूल अदा कर जाते हैं तो हम इनको भी पढ़ना सीखेंगे। वल मिस्कीन वब्नस सबीली, वल मिस्कीन वब्नस सबीली वला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा, वाला तुबज़्ज़िर। बा को जाल मुशद्दद के साथ मिलाएंगे और फिर जाल को रा साकिन के साथ मिलाएंगे। वाला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा,
ان المبذرین، یہ لفظ ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 32 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لفظ دیکھ رہے ہیں، ان الفاظ کو ادا کرتے ہوئے بھی اکثر لوگ ان کو مجہور یعنی غلط ادا کر جاتے ہیں، تو ان الفاظ کو بھی پڑھنا سیکھیں گے۔ یہاں پر یہ بات نوٹ کر لیں کہ واو اور یہ دونوں الف یہ صرف رسم الخط ہیں، یہ ادا نہیں کیے جائیں گے، صرف لکھنے کی صورت میں یہاں پر یہ موجود ہیں، یہ والے حروف پڑھے نہیں جائیں گے۔ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، اب یہاں پر ہم نے با کو زا مشدد کے ساتھ ملانا ہے، با زا پیش بز، زا زیر زی بزی، نون کھڑی زبر مد نا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 36 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر بھی جو الفاظ ہیں ان کو بھی اکثر لوگ مجہول ادا کر جاتے ہیں، تو اس مکمل آیت کو پڑھنا سیکھیں گے۔ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، یہاں پر وقف اس طرح سے ہوگا کہ میم کو ساکن کر دیں گے، عین کو لام ساکن اور میم ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، عین لام میم زیر علم۔ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ، یہاں پر ہم نے واو کو ادا نہیں کرنا بلکہ حمزہ کو ادا کریں گے، اور حمزہ کو ہم نے اس الف مدہ کی وجہ سے ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کرنا ہے، حمزہ الف زبر آ، والفؤاد والفؤاد، یہاں پر واو کو ادا نہیں کریں گے، حمزہ کو ادا کریں گے، اور حمزہ کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے، والفؤاد کل اولئک، یہاں پر بھی واو کو ادا نہیں کریں گے کیونکہ واو خالی ہے، اس پر کوئی حرکت نہیں ہے، تو یہاں پر بھی واو ادا نہیں کی جائے گی۔ اولئک کان عنہ مسئولا، اب یہاں پر ہم نے واو کو ادا کرنا ہے کیونکہ یہاں پر واو پر جزم ہے، یعنی یہ واو ساکن ہے، تو حمزہ کو واو ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، حمزہ واو پیش او، یہاں پر ہم نے حمزہ کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کیا تھا، یہاں پر ہم حمزہ کو واو مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے، مسئولا، حمزہ واو پیش او، مسئولا، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا۔ اب یہاں پر آپ لوگ ان الفاظ کو پڑھنا سیکھیں گے، یہ سورہ بنی اسرائیل ہے اور اس کی آیت نمبر 44 ہے، اس کو پڑھنا سیکھیں گے۔ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ، اب یہاں پر ہم نے نون ساکن کو چھوڑ دینا ہے، لام مشدد کو ادا کرنا ہے۔ جب بھی دو ایسے حرف آ جائیں کہ پہلا ساکن ہو اور دوسرا مشدد ہو تو پہلے ساکن کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور پچھلے حرف کو مشدد حرف کے ساتھ ملایا جاتا ہے، تو یہاں بھی ہم نے کاف کو لام مشدد کے ساتھ ملانا ہے، کاف لام زیر کل لام الف زبر لا، وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، تَسْبِيحَهُمْ، یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں یہاں پر تبدیلی تو کوئی نہیں ہوگی، لیکن ہم یہاں پر وقف کر کے پھر آگے اپنی تلاوت کو جاری رکھیں گے۔ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، یہاں پر جو میم ہے یہ پہلے سے ہی ساکن ہے، تو یہاں وقف اور وصل کی صورت میں یہ لفظ اسی طرح سے ہی پڑھا جائے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ تَسْبِيحَهُمْ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا۔ إِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ
حجابا مستورا، حجابا مستورا۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔